अब मैं अगले सना खान मोहम्मद तहसीन साहब को दावत देता हूँ कि वो आएं और आका करीम अलैहि सलाम की बारगाह में मिन्नतों के फूल निछावर करें। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام حاضرین محفل کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جب سے محفل شروع ہوئی ہے اب تک میں دیکھ رہا ہوں کہ درود و سلام کی بہت قلت ہے درود باوازے بلند پڑا کریں کیونکہ بعض لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم درود پڑھتے ہیں اور حضور مدینہ میں سنتے ہیں جبکہ خدا کی قسم میرا عقیدہ اور ایمان ہے کہ ہم اس محفل میں درود پڑھ رہے ہیں اور حضور اس محفل میں تشریف فرما ہے اور ہمارا درود سن رہے ہیں کیونکہ شاعر کہتا ہے کہ عشق محبوب میں جو جان سے گزر جاتے ہیں عشق محبوب میں جو جان سے گزر جاتے ہیں یہ حقیقت ہے کہ وہ لوگ سنور جاتے ہیں اور یہ نہ سوچو کہ آقا آئیں گے اور ٹھہریں گے کہاں وہ تو خوشبو کی طرح ہر دل میں اتر جاتے ہیں درود پاک بابا سے بلند صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیہ صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ حبیب اللہ زیادہ ٹائم نہیں لواں گا پنجابی کلام دے دو اشعار پڑھاں گا کہ جس وقت کوئی بھی انسان اس دنیا فانی تو چلا جاندا ہے تے انہاں دے اہل و عیال تے کی بیتی انہاں دا تصور کی ہوندا ہے اور جناب کلام بالخصوص جناب محترم طارق محمود صاحب دی والدہ محترمہ واسطے جاون والیا پھیرا پا جا کلا بے کے رواں میں تمام ہی حضرات میرے نال مل کے پڑھو جاون والیا پھیرا پا جا کلا بے کے رواں میں ہڑ ہنجواں دا ہر دم وگدا تیرے باجوں جی نہیں لگدا ہڑ ہنجواں دا ہر دم وگدا سمجھا جا کانور سے یہ
समझा जा दिन नहीं आने जन्नत बिच तू मौजा माने पुत्रा दे आके धिया दे आ